बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, अहम तरीन ब्रेकिंग न्यूज़। जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा का अहम तरीन खुफिया राज खुल गया। नवाज शरीफ की सज़ा कौन ख़त्म करवाना चाहता है, अहम तरीन किरदार सामने आ गए और इमरान खान के खिलाफ नई साजिश तैयार और उसका आगाज हो चुका, जिसके ताने बाने अंदरूने मुल्क से लेकर बैरूने मुल्क तक फैले हुए हैं। जनाब, मामला कुछ यूं है कि हुकूमती ज़राए की जानिब से पाकिस्तान के मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज यानी कि मौजूदा चीफ जस्टिस के बाद सीनियर तरीन जज जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा के हवाले से हुकूमती ज़राए की जानिब से एक हैरान कुन दावा सामने आया है और इस दावे की तफसीलात इस अहम तरीन वीडियो में हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा इससे पहले एक केस का सामना भी जो है वो कर चुके हैं असासों के हवाले से। नवाज शरीफ की सज़ा ख़त्म करने के हवाले से कुछ अहम तरीन किरदार जो हैं वो सामने आए हैं और ये अहम तरीन किरदार क्या चाहते हैं और इस सज़ा को ख़त्म करवाने का इनका मकसद क्या है, ये भी अहम तरीन वीडियो में आपके सामने रखेंगे। आपको बताएंगे जनाब इस वीडियो में कि इमरान खान के खिलाफ एक और साजिश तैयार कर ली गई है। तकरीबन 3.5 बरस अंदरूनी और बैरूनी अनासिर की तमाम तर कोशिशों के बावजूद जब इमरान खान की हुकूमत ख़त्म नहीं की जा सकी, तो अब ज़राए ने यह दावा किया है कि आखिरी 1.5 बरस इमरान खान की हुकूमत का इंतहाई क्रिटिकल इस हवाले से करार दिया जा रहा है, क्योंकि जो है वो बिल्कुल बिलो दी बेल्ट जो है वो इमरान खान के मुखालफिन, चाहे वो अंदरूनी हो या बैरूनी, वो चले गए हैं इमरान खान के बुक्स में और उन्होंने साजिश शुरू कर दी है। पहले जनाब शुरू करते हैं बिल्कुल इसी खबर से और आपके सामने ये तफसीलात रखते हैं कि एक मरतबा फिर कुछ अंदरूनी और बैरूनी अनासिर जो हैं वो बलूचिस्तान के हालात ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज और पाकिस्तानी अवाम ने 75 से 80 हज़ार की तादाद में शहादतें उनकी हुई, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कामयाबी हासिल की और बेपनाह कुर्बानियां देने के बाद पाकिस्तान का जो अमन है वो हासिल किया जा सका। लेकिन अब एक मरतबा फिर बलूचिस्तान के अंदर ये हालात जो है वो ख़राब करने की कोशिश की जा रही है और ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक पंजगोर और नोशकी में दहशतगर्दों के खिलाफ जो ऑपरेशन है वो इस वक्त भी जारी है। 13 से 14 के करीब जो दहशतगर्द हैं सिक्योरिटी फोर्सेज की जानिब से उन्हें हलाक कर दिया गया है। 4 से 5 दहशतगर्दों के गिर्द जो है वो घेरा तंग है सिक्योरिटी फोर्सेज का और दहशतगर्दों के खिलाफ इस ऑपरेशन में 3 के करीब जो सिक्योरिटी एहलकार हैं, 3 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए हैं, 4 से 5 जो है वो ज़ख्मी भी हो गए हैं। 3 से 4 सिक्योरिटी एहलकार जो है वो मादरे वतन पर कुर्बान हो गए हैं। जनाब, मामला ये है कि मैं इससे पहले भी अपनी कुछ वीडियोज़ में तफसीलात आपके सामने रख चुका हूँ कि सिक्योरिटी फोर्सेज के पास, हुकूमत के अहम तरीन इदारों के पास इस हवाले से सबूत हैं कि बैरूनी दुश्मन जो है वो पाकिस्तान में, जो कि अब काल भी जो है वो पकड़ी गई हैं और अब भारत जो है वो इस हवाले से सामने आ रहा है। बल्कि ये भी ज़राए ने दावा किया है कि जिस किस्म के असलहा था उन दहशतगर्दों के पास या जिस किस्म का लिबास और बाकी चीज़ें वो इस्तेमाल कर रहे थे, वो ये ज़राए ने दावा किया है कि वो अमरीकी साख्ता हैं। और कुछ ज़राए की जानिब से ये कहा जा रहा है कि अमरीका और भारत पाकिस्तान के हालात जो हैं वो ख़राब करने की कोशिश में इस वक्त जो है वो मसरूफ़ हैं। ख़ास तौर पर बलूचिस्तान से इसका आगाज़ हुआ है, बैरूनी प्लेयर्स इसके अंदर शामिल हैं। ख़ास तौर पे जब अफ़गानिस्तान में जो है वो हुकूमत की तब्दीली हुई और उसके बाद से लेकर जब ये देखा गया कि पाकिस्तान की मईशत आहिस्ता आहिस्ता मुस्तहकम हो रही है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की क़यादत में, और पाकिस्तान के अंदर जो एक सियासी अफरा तफरी की फ़िज़ा थी वो भी ख़त्म हो जा रही है। पाकिस्तान की जो हुकूमत है वो मुस्तहकम हो रही है, मुंतखब जमहूरी हुकूमत अपने 5 साल पूरे करने जा रही है। तो उस वक्त अंदरूनी और बैरूनी अनासर ने मिलकर मौजूदा हुकूमत के खिलाफ, इमरान खान के खिलाफ, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज के खिलाफ ये खुफिया जो उनकी साजिश है उसका आगाज़ कर दिया है, जिसके ताने बाने जो है वो जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उन्होंने अवाम के सामने जो है वो रख दी हैं। तो जनाब, ये मामला था उस साजिश का जो इमरान खान के खिलाफ की जा रही है। अब जनाब, हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि नवाज शरीफ की सज़ा ख़त्म करवाने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट बार चंद बुकला तंजीमें जो हैं वो एक्टिव हुई थी और ख़ास तौर पर आप ज़रा ये बयान ज़रा देखिए कि इस बात के बावजूद कि नवाज शरीफ की जानिब से एक झूठी मेडिकल रिपोर्ट सामने आई, जावेद लतीफ़ का एक बयान सामने आया कि नवाज शरीफ आइंदा चंद हफ्तों में पाकिस्तान होंगे और उन्होंने कहा जनाब कि नवाज शरीफ की जो मेडिकल रिपोर्ट है वो बिल्कुल दुरुस्त है और ये बातचीत उन्होंने जियो न्यूज़ से की। जी बिल्कुल, आप समझ सकते हैं कि जियो न्यूज़ से ये गुफ्तगू उन्होंने क्यों की। और फिर उन्होंने ये कहा कि नवाज शरीफ एक मरतबा फिर उन्होंने भोंडा दावा किया कि जल्द पाकिस्तान के अंदर होंगे, जबकि दूसरी जानिब फैसल जावेद का बयान सामने आया कि नवाज शरीफ खुद नहीं आएंगे, उन्हें वापस
لایا جائے گا اور حکومت پاکستان اس حوالے سے کوششیں کر رہی ہے۔ اسی موقع کے اوپر جناب احسن بھون نے وزیر اعظم کو مخالف نقطہ نظر سننے اور برداشت کرنے کا مشورہ دیا ہے، اور جو کہ خود وکلا تنظیمیں کسی کا مخالف نقطہ نظر نہیں سنتی، اور احسن بھون صاحب ہی اس معاملے کے پیچھے تھے، جو کہ انہوں نے بھی جیو نیوز سے گفتگو کی۔ انہوں نے کہا جناب کہ ان کی ایک درخواست جو تھی وہ آئینی تشریح کے لیے ہے، اور عمران خان کو نواز شریف اور جہانگیر ترین سے خطرہ ہو سکتا ہے، یہ فرمانا ہے احسن بھون کا۔ اور انہوں نے کہا جناب کہ وہ اپنی اس درخواست کو، ان کی درخواست جو ہے نواز شریف کی نااہلی ختم کروانے کے حوالے سے، احسن بھون نے ایک درخواست سپریم کورٹ کے اندر دائر کی تھی، اور اس درخواست پر اعتراضات لگا کر سپریم کورٹ کے رجسٹرار نے یہ درخواست واپس کر دی تھی۔ لیکن اب صدر سپریم کورٹ بار نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ بار 30 دن میں رجسٹرار کے اعتراضات دور کر کے دوبارہ درخواست دے گی۔ اس طرح سے سپریم کورٹ بار اور وکلا تنظیمیں اور دیگر کچھ اہم ترین کردار ہیں جو کہ نواز شریف کی سزا ختم کروانا چاہتے ہیں، صرف اور صرف موجودہ حکومت کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے عمران خان کے بکس میں، کیونکہ تمام تر جتنے بھی فرنٹ ہیں، سیاسی ہوں، عدالتی ہوں یا عسکری ہوں، وہاں پر اس وقت جو ہے وہ تمام تر پاکستان کے ادارے ایک پیج کے اوپر نظر آتے ہیں، اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی منتخب آئینی اور جمہوری حکومت اپنے 5 سال پورے کرنے جا رہی ہے، جو کہ کسی طور سے ان مخالف عناصر کو ہضم نہیں ہو رہا۔ اب جناب بات کرتے ہیں اس ویڈیو کے اہم ترین خبر کی جانب۔ میں آپ کو لے کے جاتا ہوں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے اہم ترین خفیہ راز کیا ہے۔ تو جناب بعض حکومتی ذرائع کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ایک نفسیاتی بیماری جس کا نام احساس برتری ہے، اس کا شکار ہیں، اور اس حوالے سے کچھ ایسی خبریں بھی جو ہیں وہ شیئر کی جا رہی ہیں حکومتی ذرائع کی جانب سے، جو ان کے خیال میں یہ ظاہر کرتی ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس احساس برتری کا شکار ہیں، اور یہ نفسیاتی بیماری جو ہے وہ خاصی خطرناک بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ کچھ پہلے خبریں آپ کے سامنے رکھتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں۔ پہلے خبر یہ سامنے آئی جناب کہ اس سے پہلے خبر سامنے آئی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کے رکن اسمبلی کے ساتھ جو کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کے ساتھ جو ان کے اسکواڈ کے لوگ تھے، انہوں نے جو کچھ کیا اس کی تفصیلات آپ کے سامنے آ چکی ہیں۔ اب جناب معاملہ یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے گورنر کے اسکواڈ میں شامل گاڑی کا چالان کروا دیا۔ یہ معاملہ کچھ یوں ہے جناب کہ وہ بدھ کے روز جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ایوان صدر میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی علف برداری تقریب کے بعد جب پیدل سپریم کورٹ آ رہے تھے کہ ججز گیٹ کے قریب، انہوں نے کالے شیشوں اور غیر نمونہ نمبر پلیٹ والی گاڑی بقول انہوں نے دیکھی، اور انہوں نے اس گاڑی سے متعلق اپنے سیکیورٹی عملے کو نشاندہی کی، جنہوں نے ٹریفک پولیس کو آگاہ کیا، اور ان کی نشاندہی پر بلوچستان کے اسکواڈ میں، گورنر بلوچستان کے اسکواڈ میں شامل پولیس کی گاڑی کا 600 روپے کا چالان کیا گیا، اور گاڑی کے کالے شیشے بھی اتار دیے گئے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ان دنوں پیدل آتے ہیں سپریم کورٹ، اور بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ بالکل جس طرح سے جسٹس افتخار چودھری سابق چیف جسٹس، جن کے متعلق لوگوں نے بہت بڑے دعوے کیے تھے کہ پاکستان میں عدلیہ کے حوالے سے بڑی اصلاحات لائیں گے، لیکن کس مقام پر وہ پاکستانی عدلیہ کو پہنچا کر گئے وہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے۔ اور اس وقت بھی نواز شریف اور جنگ گروپ جس طرح سے ان کے پیچھے کھڑے ہوئے، اور خاص طور پر پاکستان پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں جو کچھ جسٹس افتخار چودھری نے کیا وہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے، جس کے مضمرات جو ہے وہ آج بھی جو ہے وہ انٹرنیشنل کورٹ میں پاکستان کو بھگتنے پڑتے ہیں۔ تو کچھ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ اسی قسم کے جوڈیشل ایکٹیویزم کی جانب جو ہے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی بڑھ رہے ہیں۔ اور اس دوران ایک اور معاملہ بھی ہوا، اور وہ معاملہ کیا تھا؟ وہ معاملہ جناب یہ تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ جب جو ہے وہ یہی جو سڑک ہے شہر دستور جسے کہا جاتا ہے، اس کے اوپر جب وہ کچھ بینر سے ٹکرا گئے، اور بینر کو جب انہوں نے دیکھا، فٹ پاتھ پر سے اوپر لگے ہوئے بینر صحت کارڈ سے متعلق تھے، اور سپریم کورٹ پہنچتے ہی انہوں نے بینر ہٹانے کا حکم دے دیا، اور صحت کارڈ کے بینر ہٹا دیے گئے۔ اور ٹویٹر سوشل میڈیا کے اوپر لوگوں کا کہنا ہے کہ شاید جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے انصاف کا نام وہاں پر پڑھا، اور شاید انہوں نے تحریک انصاف کا نام وہاں پر پڑھا، یا شاید انہوں نے عمران خان کے حوالے سے یا موجودہ حکومت کے حوالے سے دیکھا کہ عوام کو کوئی سہولت پہنچ رہی ہے تو جو کہ انہیں اچھا نہیں لگا، اور انہوں نے وہ بینر ہٹا دیے۔ یہ معاملات سوشل میڈیا کے اوپر چل رہے ہیں۔ جو حکومتی ذرائع نے دعویٰ کیا ہے، ان کا یہ کہنا ہے وہ کچھ اس قسم کی چیزیں جو ہے وہ شیئر کر رہے ہیں کہ احساس برتری ایک خطرناک بیماری ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو احساس کمتری کو تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ تذکرے میں لے آتے ہیں اور لوگوں کو تانا بھی دیتے ہیں، لیکن احساس برتری کا نہ ہی لوگ ذکر کرتے ہیں اور نہ ہی جو ہے وہ اس کو کوئی بیماری گردانتے ہیں۔ حالانکہ یہ ایک بیماری، احساس برتری جو ہے وہ ایک بیماری کی بہت ہی خطرناک قسم ہے، نفسیاتی بیماری کی، اور احساس برتری کا شکار جو انسان ہے وہ خود کو جو ہے وہ کسی سے جو ہے وہ ہر کسی سے برتر سمجھتا ہے، اپنے عہدے اور حسب نسب پر وہ فخر کرتا ہے
کیونکہ اس کا یہ خیال ہوتا ہے کہ جس طرح کا وہ ہے اس طرح کا کوئی اور نہیں ہے۔ اور بعض لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ احساس برتری، بعض لوگ یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ کہیں احساس کمتری کا رد عمل تو نہیں، اس کے اوپر بھی بعض لوگ جو ہے وہ بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو جناب یہ تھی کچھ اہم ترین تفصیلات، ویڈیو کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد